أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إنما يريد الله ليذهب عنكم الرجس أهل البيت ويطهركم تطهيرا. طہارت سے تطہیر ہے،
پاکیزگی کو کہتے ہیں، تطہیر پاک کرنا ہے۔ آیت تطہیر پاکیزگی کا اعلان کرنے والی آیت کریمہ جو حضور نبی اکرم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم کے اہل بیت اطہار پاکیزہ گھرانے کی پاکیزگی کا اعلان کرنے والی آیت کریمہ ہے۔ رب تبارک و تعالیٰ نے ان کی شان و عظمت کو اس میں ظاہر فرمایا اور اعلان فرما دیا کہ اے نبی کے گھر والوں، اللہ تبارک و تعالیٰ کو یہی ارادہ فرماتا ہے کہ تم سے ہر طرح کی ناپاکی کو، ظاہری و باطنی، اخلاقی، ہر طرح کی قدرتوں کو اللہ تبارک و تعالیٰ دور فرما دے، وَيُطَهِّرَكُمْ تَطْهِيرًا، اور تمہیں خوب پاک اور ستھرا فرما دے۔ مفسرین کرام رجس ناپاکی کو کہتے ہیں، اس میں نے مفہومی اس کا ترجمہ کیا جو مختلف مفسرین نے تفاسیر میں بیان فرمایا ہے۔ اخلاقی قدرتیں بھی جو ہوتی ہیں اس کو بھی بعض مفسرین نے بیان فرمایا، تو گویا جو جس طرح کی بھی رجس ناپاکی اور قدرتیں جس طرح کی بھی ہیں، اللہ تبارک و تعالیٰ نے اپنے حبیب پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم کے اہل بیت اطہار سے ان تمام کو دور فرما کر انہیں خوب پاک اور ستھرا فرما دیا ہے۔ مولا تبارک و تعالیٰ نے اپنے ارادے کا اظہار فرمایا کہ اللہ تعالیٰ تو یہی ارادہ فرماتا ہے، یقیناً اللہ تبارک و تعالیٰ ارادہ فرماتا ہے کسی چیز کا تو پھر کوئی شے مانے اور رکاوٹ نہیں بنتی۔ رب تبارک و تعالیٰ نے کلام پاک میں ان حقیقتوں کو بھی اجاگر فرما دیا، اس نے اپنی ذات کے تعلق سے ارشاد فرمایا فعال لما یرید، اللہ تبارک و تعالیٰ کی ذات وہ ہے جو ارادہ فرماتی ہے وہ ذات وہ کر گزرتی ہے، فعال ہے وہ کر گزرنے والا ہے، لما یرید جس کا وہ ارادہ فرماتا ہے۔ رب تبارک و تعالیٰ ہو یا اپنے حبیب پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کے اہل بیت اطہار کی تطہیر فرما دی، ان کے مبارک تذکرے کے ساتھ ہی اطہار کے لفظ کا استعمال ہوتا ہے۔ جس طرح سے صحابہ کا ذکر ہو تو صحابہ کرام کہہ کر ان کی بزرگی کا اعلان ہوتا ہے، بزرگ ترین صحابہ، صحابہ کرام، یہ صفت کے طور پر استعمال ہوتا ہے۔ اسی طرح اہل بیت کا جب ذکر ہوتا ہے تو اہل بیت کا ذکر یوں ہی مفرد نہیں ہوتا صرف اہل بیت کہہ کر، بلکہ اہل بیت اطہار کہہ کر ان کا مبارک تذکرہ ہوتا ہے۔ اطہار پاک ہیں اہل بیت، اطہار پاک اہل بیت جنہیں اللہ تبارک و تعالیٰ نے پاک و ستھرا فرما دیا ہے۔ حضور نبی پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کے اہل بیت اطہار میں جہاں پر جمہور اہل سنت و جماعت کا موقف ہے، حضور نبی پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کے اہل بیت اطہار سے مراد آقا کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کے ازواج مطہرات، گھر والے، اہل بیت کا لفظ کہتے ہی وہی مراد ہوتے ہیں، وہی معنی و مفہوم کے طور پر وہی سامنے آتے ہیں، وہ بھی اس میں داخل ہیں۔ تو حضور نبی پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے خصوصی طور پر
اہل بیت اطہار کی آیت کریمہ آیت تطہیر اہل بیت اطہار کی پاکیزگی کا اعلان کرنے والی اس آیت کریمہ کے نزول کے بعد نازل ہونے کے بعد آقا کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے خصوصی طور پر چند شخصیات کو امت کے سامنے اجاگر فرمایا. روایات متعدد روایات اس سلسلے میں ملتی ہیں. حضور نبی پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم تشریف لائے. حضور نبی پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کے ساتھ جب گھر تشریف لائے حسنین کریمین حضرت امام حسن و حضرت امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہما اور مولا کائنات حضرت سیدنا مولا علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ اور حضور کی لخت جگر خاتون جنت سید کائنات حضرت سیدتنا فاطمۃ الزہرا رضی اللہ تعالیٰ عنہ یہ سب مبارک نفوس قدسیہ حضور نبی پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم کے ساتھ ہیں. آقا کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم حسنین کریمین کو حضرت امام حسن و امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہما کو اپنے قریب کر کر اپنی مبارک گود میں بٹھا لیا اور حضرت مولا کائنات حضرت سیدنا علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو اپنے قریب کیا اور اپنی لخت جگر خاتون جنت حضرت سیدتنا فاطمۃ الزہرا رضی اللہ تعالیٰ عنہا کو بھی اپنے قریب کیا. ان تمام کو اپنے قریب کر کر اپنی چادر مبارک کو اپنی عبا مبارک کو حضور نبی پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے کھولا مشاہدہ کیا اور چادر کے اندر ان تمام کو اپنے ساتھ میں شامل فرما لیا کہ چادر میں اس طور پر حضور نے چادر کو اوڑھا کہ چادر کے اندر آقا کریم حضور سیدنا محمد مصطفیٰ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی ذات کریمہ کے ساتھ حضرت سیدنا علی مرتضیٰ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی ذات کریمہ بھی آ گئی. خاتون جنت حضرت سیدتنا فاطمۃ الزہرا بھی اس چادر کے اندر شامل ہوئی. حضرت امام حسن مجتبیٰ بھی اس چادر کے اندر شامل ہو گئے. حضرت امام حسین سید الشہداء امام باق حضرت امام حسین بھی اس کے اندر شامل ہو گئے. یہ پانچ نفوس قدسیہ یہ مبارک شخصیات حضور کے ساتھ بھی یہ چار اور یہ مبارک من جملہ پانچ شخصیات اس چادر کے اندر شامل ہو گئی. حضور نبی پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے اب اللہ تبارک و تعالیٰ کی بارگاہ میں معروضہ رکھا دعا فرمائی. اللہم ہاؤلاء اہل بیتی فأذهب عنهم الرجس وطهرهم تطهيرا. اے میرے مولا اے پاک پروردگار یہ میرے اہل بیت ہیں. ہاؤلاء اہل بیتی یہ میرے اہل بیت ہیں. فأذهب عنهم الرجس پس تو ان سے ہر طرح کے رجس کو ناپاکی کدورتوں کو کوتاہیوں کو دور فرما دے. فطهرهم تطهيرا انہیں خوب پاک اور ستھرا فرما دے. نبی پاک صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے یہ دعا فرمائی. ام المؤمنین حضرت ام سلمہ رضی اللہ تعالی عنہا وہاں پر موجود تھی. حضور کی چادر مبارک تھی. حضور کی زوج مطہرہ ہے. وہ چادر مبارک اٹھا کر چادر کے اندر شامل ہونا چاہتی تھی داخل ہونا چاہتی تھی. آقا کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے ان کے ہاتھوں سے چادر مبارک کھینچ لی لے لیا حضور نے اور فرمایا انتی من ازواج النبی علی خیر. تم نبی پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کے ازواج میں سے یعنی گھر والوں میں سے ہی ہو. تم خیر اور بھلائی پر ہی ہو. نبی پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم گویا گھر والے ان کے اندر ان مبارک نفوس قدسیہ کو حضور نبی پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے شامل فرمایا. شامل فرما کر اعلان فرما دیا کہ یہ میرے اہل بیت ہیں یہ میرے گھرانے والے یہ گھر والے ہیں.
اسی طرح سے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم اس آیت کریمہ کے نزول کے بعد آیت تطہیر جب نازل ہوئی، انما یرید اللہ لیذھب عنکم الرجس اہل البیت ویطہرکم تطہیرا، اللہ تعالیٰ تو اے نبی کے گھر والوں، اے میرے نبی کے اہل بیت، اللہ تعالیٰ تو یہی ارادہ فرماتا ہے کہ تم سے ہر طرح کے رجس کو دور فرما دے اور تمہیں خوب پاک اور ستھرا فرما دے۔ اس آیت کریمہ کے نزول کے بعد احادیث شریفہ میں آتا ہے کہ آقا کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم 40 دن تک مسلسل، بعض روایات میں 6 مہینے، بعض روایات میں 8 مہینے کی بھی روایت آتی ہے کہ آقا کریم صلی اللہ علیہ وسلم نماز فجر کو جب تشریف لے جاتے، اپنے حجر مبارکہ سے نکل کر، اپنے دولت قدے سے نکل کر مسجد نبوی، تو سیدہ خاتون جنت فاطمہ زہرا رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے گھر کے پاس، ان کے گھر کے پاس سے گزرتے ہوئے حضور بآواز بلند یہ اعلان فرماتے ہوئے جاتے، یہ ارشاد فرماتے ہوئے جاتے، السلام علیکم اہل البیت، الصلاۃ الصلاۃ اہل البیت، الصلاۃ اہل البیت، اے اہل بیت السلام علیکم ورحمۃ اللہ، اے اہل بیت، نماز فجر کی نماز کے لیے گویا آواز دیتے ہوئے آقا کریم صلی اللہ علیہ وسلم خصوصی طور پر یہ اہتمام اس آیت کریمہ کے نزول کے بعد، آیت تطہیر کے نازل ہونے کے بعد یہ ارشاد فرماتے، اور یہ معمول نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کا 6 مہینے 8 مہینے تک یہ معمول رہا۔ تو حضور نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے اہل بیت اطہار، یہ مبارک نفوذ سے قدسیہ ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے ان کی تطہیر اور پاکیزگی کا اعلان کلام پاک میں فرما دیا ہے۔ حضور نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم ان خصوصیت کے ساتھ، ان مبارک نفوس قدسیہ کے تعلق سے حضور کے جو ارشادات ہیں، مولا کائنات، مولا مشکل کشا، سیدنا علی مرتضیٰ، حیدر کرار رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے متعلق آقا کریم کے جو ارشادات ہیں، اہل بیت اطہار کی عظیم شخصیت، مولا کائنات کی ذات، اسی طرح سیدہ کائنات حضور کی لخت جگر، سیدہ خاتون جنت فاطمہ زہرا رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی مقدس شخصیت اور ان کی ذات مقدسہ، آقا کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے خصوصی ان کی ذات کے متعلق جو ارشادات، احادیث صحیحہ، کتب احادیث کا ذخیرہ بھرا پڑا ہے، ان کے فضائل، ان کے مناقب، ان کی کمالات، اور حضور نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی ان سے وابستگی اور ان سے محبت کے اظہار کے تعلق سے بے شمار حدیثیں ملتی ہیں۔ اور پھر حسنین کریمین، حضرت امام حسن و حضرت امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی مقدس شخصیت، ان کی شخصیات، ان کے تعلق سے بھی احادیث شریفہ کا ذخیرہ بھرا پڑا، کتب احادیث، بخاری، مسلم، ترمذی، صحاح ستہ کی کتابیں لے لیجئے، اور دیگر احادیث کی کتب صحاح لے لیجئے، صحیح احادیث کی کتابیں، ذخیرہ بھرا پڑا ہے ان کی عظمتوں کا بیان اور ان کی محبت کی اہمیت کا بیان۔ احادیث تو احادیث قرآن پاک کی آیات کریمہ میں ہیں، میں نے خطبے کے بعد میں آیت کریمہ کی دوسری آیت کریمہ کی تلاوت کی ہے، اللہ رب العزت کا ارشاد ہے، قل لا اسألکم علیہ اجرا الا المودت فی القربا، اللہ پاک نے اپنے حبیب پاک صلی اللہ تعالی علیہ وسلم سے فرمایا، اے حبیب آپ اعلان فرما دے، آپ ارشاد فرما دے، لا اسألکم علیہ اجرا الا المودت فی القربا، آپ لوگوں سے فرما دیجئے، آپ امت سے فرما دیجئے کہ اے میرے امتیوں، اے لوگوں، میں تم سے اس دعوت کے پہنچانے پر، اس دین کے پہنچانے پر، اس پر میں کسی طرح کے، کوئی کسی قسم کے اجر کا، بدلے کا سوال نہیں کرتا، تم سے کسی طرح کے اجر و بدلے کا سوال نہیں کرتا، الا مودت فی القربا، مگر
اہل قرابت کی محبت کی میں تمہیں تاکید کرتا ہوں. نبی پاک صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کے قرابت داروں کی محبت جنہیں اللہ جسے اللہ تبارک و تعالی نے امت مسلمہ پر مسلمانوں پر واجب قرار دیا, میں اس کی تمہیں ضرور تاکید کرتا ہوں. اہل قرابت کی محبت, اہل بیت اطہار رضوان اللہ تعالی علیہ اجمعین کی محبت کے بغیر کسی کے ایمان کا دعویٰ اللہ تبارک و تعالی کی بارگاہ میں قبول ہونے والا نہیں ہے. اہل بیت اطہار رضوان اللہ تعالی علیہ اجمعین کی اٹوٹ سے ان کی ذات ذوات قدسیہ سے اٹوٹ وابستگی والدانہ محبت جب تک کسی کے دل میں پیدا نہیں ہوگی وہ دل مومن کا دل نہیں ہو سکتا. حضور نبی پاک صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کے ارشادات ملتے ہیں, تم میں سے کوئی شخص اس وقت تک مومن نہیں ہو سکتا جب تک کہ میں اس کے نزدیک اس کی ذات اس کی جان سے زیادہ عزیز تک نہ ہو جاؤں. اسی طرح آقا کریم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کے ارشادات ملتے ہیں, ہم یہی تک عمومی طور پر سماعت کرتے سنتے ہیں, لیکن مزید آقا کریم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کا ارشاد آگے ملتا ہے, تم میں سے کوئی شخص اس وقت تک مومن نہیں ہو سکتا جب تک کہ میرے گھر آنے والے میرے گھر والے میرے قرابت دار اور میرے اہل بیت اس کے نزدیک اس کے قرابت دار اور اس کے گھر والوں سے زیادہ عزیز تر اور محبوب تر نہ ہو جائے جب تک وہ مومن نہیں ہو سکتا. حضرات گرامی, یہ احادیث صحیحہ کا ذخیرہ ہے. حضور نبی پاک صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کا ارشاد جب تک مومن نہیں ہو سکتا. حضرات گرامی, مولا کائنات حضرت سیدنا علی مرتضی رضی اللہ تعالی عنہ کی ذات مبارکہ کے متعلق بھی حضور نبی پاک صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کی جو ارشادات ہیں, یہاں تک کہ محدثین بھی ارشاد فرماتے ہیں جتنی کثرت سے احادیث مولا کائنات حضرت سیدنا علی مرتضی رضی اللہ تعالی عنہ کی شان و عظمت و مناقب میں وارد ہوئی ہیں روایت ہوئی ہیں اتنی کثرت سے کسی اور کی منقبت اور کسی اور کے فضائل کے باب میں حدیثیں نہیں ملتی, اتنی کثرت سے روایتیں آئیں. یہاں تک کہ نبی پاک صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے جو ارشاد فرمایا حجۃ الوداع سے واپسی کے موقع پر حضور نے ارشاد فرمایا تھا مولا کائنات حضرت مولا علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے دست مبارک کو تھام کر ان کے ہاتھ کو اٹھا کر حضور نے فرمایا تھا من کنت مولاہ فہذا علی المولا, کہ میں جس کا مولا ہوں یہ علی بھی اس کے مولا ہے, جو مجھے محبوب رکھتا ہے اس پر لازم و ضروری ہے کہ وہ علی کو بھی اپنا محبوب رکھے. میں جس کا محبوب ہوں یہ علی بھی اس کے محبوب ہے, میں جس کا دوست ہوں یہ علی بھی اس کے دوست ہے. من کنت مولاہ فہذا علی المولا, میں جس کا مولا ہوں یہ علی بھی اس کا مولا ہے. اور نبی پاک صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے نہ صرف اتنا فرمایا, اس کے بعد اللہ رب العزت کی بارگاہ میں دعا فرمائی, حضور نے دعا فرمائی اللہم والی من والاہ وعادی من عاداہ, اے اللہ اس کو تو اپنا دوست بنائے رکھ جو علی کو اپنا دوست اور محبوب بنائے رکھتا, اے پروردگار تو اس سے دشمنی فرما جو علی سے عداوت و دشمنی اختیار کرتا. اللہ اکبر, حضور نبی پاک صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے مولا کائنات کو مخاطب فرما کر ارشاد فرمایا تھا کہ علی تم سے محبت وہی کرتا ہے جو مومن ہوتا ہے اور تم سے بغض وہی رکھتا ہے جو منافق ہوتا ہے. مولا کائنات حضرت مولا علی رضی اللہ تعالی عنہ بڑے کئی موقعوں پر ایسے عظیم اور امتیازی شرف حاصل ہوئے. غزوہ خیبر کے موقع پر حضور نبی پاک صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کافی دنوں سے کوشش ہو رہی تھی خیبر کے اس قلعے کو فتح کرنے کے لیے, خیبر کا قلعہ فتح نہیں ہو پا رہا تھا. مختلف صحابہ اکرام سپہ سالاری کے فرائض انجام دیے,
आयत रखकर झंडा थाम कर लीड किए उसने मुजाहिदीन सहाबाए इकराम की उस जमात को, लेकिन बड़ी कोशिशों के बावजूद भी खैबर फतह ना हुआ। कई दिन गुजरने के बाद, कुछ दिन गुजरने के बाद मुसलमान पड़ाव डाले हुए हैं किले के बाहर, वो किला बंद होकर यहूदी लड़ रहे हैं मुसलमानों से। हुजूर नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ईशा की नमाज के बाद हुजूर बरामद हुए और ऐलान फरमाया, इरशाद फरमाया, ये इल्म नबूवत है, नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का इल्म पाक है। हुजूर कभी जाहिर फरमाते हैं इस तरह, कभी खामोशी के साथ हुजूर सुकूत इख्तियार फरमाते हैं, जाहिर नहीं फरमाते। उससे अदम इल्म तो की के पर दलील ले लेते हैं लोग, नहीं वाकिफ होते तो मालूम होता तो ऐसा नहीं होता था, मालूम था क्या, मालूम होता तो ऐसा होता, ऐसा जाहिर फरमाते। कभी कभी मंशा इलाही के तहत खामोशी इख्तियार फरमा, हुजूर ने जाहिर फरमाया, ऐलान फरमाया, शख्सियत का नाम जाहिर नहीं फरमाया, ऐलान फरमा दिया, कल सुबह, कल कल की सुबह मैं झंडा ऐसे शख्स को थमाऊंगा, झंडा ऐसे शख्स के हाथ में दूंगा, ऐसे शख्स को अता करूंगा जो अल्लाह और उसके रसूल से मोहब्बत करता है। हर कोई इसका दावेदार तो होता है, लेकिन आगे फरमाया वह अल्लाह उसका रसूल भी उसे महबूब रखता, अल्लाह उसका रसूल भी उसे महबूब रखता है। और फिर आगे वजीर फरमाया हुजूर ने, अल्लाह तबारक व तआला उसके हाथ पर खैबर को फतह फतह फरमा देगा, खिलाफत हो जाएगा, इसकी भी बशारत हुजूर ने अता फरमा दी। इखबार अनिल गैब, गैब की खबर हुजूर ने दे दी। अल्लाहु अकबर, ऐलान था, शख्स का नाम शख्सियत का न लिया गया। सहाबा इकराम के दिलों में उमंगें फूट रही, बड़े बड़े अजीम फने सिफागिरी से वाकिफ सहाबा भी मौजूद हैं, बड़ी बड़ी अजमत वाली शख्सियात है। हजरत सैयदना फारूक आज़म रज़ी अल्लाहु तआला अन्हु भी इरशाद फरमाते, कभी भी मेरे दिल में क़ियादत और लीडरी की ख्वाहिश पैदा नहीं हुई, क़ियादत झंडा थाम कर आयद बनना कभी भी मेरे दिल में इसकी ख्वाहिश पैदा नहीं, सिवाय उस शब के जब हुज़ूर ने ऐलान फरमाया था कि कल मैं, कल हुज़ूर ने शब में रात में ऐलान फरमाया था कि कल की सुबह में झंडा उस शख्स के हाथ में दूंगा जो अल्लाह उसके रसूल से मोहब्बत करता है और अल्लाह उसके रसूल का भी वो महबूब है। सिर्फ उस मौके पर मेरे दिल में ख्वाहिश पैदा हुई कि काश के मुझे झंडा थमाया जाए और मैं लीडर बनाया जाए। अल्लाह अकबर, बेशुमार सहाबा इकराम उमंग ये दिन में रात भर कर बेचैनी के आलम में है कि ये कल क्या मामला होगा, काश कि हमें ये शरफ हासिल होता। अल्लाह, सुबह हुई फजर की नमाज के बाद हुजूर नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मौजूद सहाबा इकराम जो मौजूद हैं, मौजूद हैं, हुजूर ने मौलाए कायनात हजरत सैयदना अली नजर नहीं आए, जो सफ़े अव्वल में रहने वाले हैं वह नजर नहीं आए, तो हुजूर ने पूछा अयना अली, अली कहाँ पर है? सहाबा ने अर्ज किया या रसूलुल्लाह, अली अपने खैमे में है, आंखें आ गई हैं, आंसू में चश्म हो गया है, नजर नहीं आ रहा है, बहुत शदीद आंखें, आंख मुतासी हो गई, आंखें खुल नहीं पा, खुद से चल नहीं पाते। हुजूर ने फरमाया कि बुला लाओ अली को, ये इख्तियारात है मुस्तफ़ा है, मुस्तफ़ा के इख्तियारात है, यहाँ पर ऑप्शन ऑप्शन हो सकता है भाई, ठीक है उनका ऐसा मामला है तो ठीक है फलां को बुला लाओ, किसी और को बुला लाओ, किसी और से काम ले लेंगे, सब्स्टिट्यूशन में काम होता है ना, लेकिन आका के इख्तियारात है। हुजूर ने फरमाया कि बुला अली को, बुला लाओ, तो सहाबा इकराम हज़रत अली को सहारा देकर आए कि उनकी आंखें ही नहीं खुल पा रही। आका करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपनी ज़ुबान मुबारक से लुआब दहन, अपने मुंह मुबारक से लुआब दहन, थूक मुबारक निकाल कर हज़रत अली की आंखों में लगा देते, हज़रत मौलाए कायनात की आंखों से वो
आशुभ चश्म जो था सब साफ हो जाता है और आंखें रोशन हो जाती है। फिर आका करीम अपने हाथों से तैयार करके मौलाए कायनात के हाथों में झंडा थमाते हैं और रवाना करते हैं कि जाओ अली। हजरत मौलाए कायनात रवाना हो जाते हैं, फिर खैबर हजरत मौलाए कायनात के हाथों पर फतह हो जाता है। मुराहब जो बहुत बड़ा पहलवान था यहूदी कौम का, वो मुकाबले में आता। तफसीली वाकयात, लेकिन हुजूर ने इस मौके पर जो फरमाया था मैं उसे झंडा थमाऊंगा, वो मौलाए कायनात हजरत अली मुर्तजा की ताकत थी, उसे झंडा थमाऊंगा। अल्लज़ी युहिब्बुल्लाह व रसूलहु युहिब्बुहुल्लाह व रसूलहु, जो अल्लाह उसके रसूल से प्यार और मोहब्बत करता है और अल्लाह उसके रसूल उससे मोहब्बत करते हैं, वो अल्लाह उसके रसूल का महबूब है मौलाए कायनात। इसी तरह हुजूर नबी पाक सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम ने अहले बैत भार अल्लाह तआला अलैहि नईम के नुफूस से कुदसिया के ताल्लुक से अलहदा अलहदा खातिमुल जन्नत हजरत सैयदतना फातिमा ज़हरा रज़ियल्लाहु तआला अन्हा के ताल्लुक से फरमाया फातिमा तो तुअ्तु मिन्नी, फातिमा मेरे दिल का टुकड़ा, मेरे जिस्म का टुकड़ा है, मेरा हिस्सा है। मुफस्सिरीन ने इसके ताल्लुक से फरमाया कि किसी चीज के तीन हिस्से करें, तीन हिस्से किए जाए। उमूमी तौर पर कुरान करीम में जो बयान हुआ है बुदा का लफ्ज का, तो उसमें तीन में से दो तिहाई पर उसको बोला गया है। दस का अदद है तो सात के अदद पर बोला गया, पाक के अदद के लिए बुदा इस्तेमाल होता है। बुदा पाक के अदद आठ फिगर एक तीन पांच सात नौ पर, लेकिन कुरान करीम में सात के लिए इस्तेमाल हुआ है। दस में से सात लगभग दो दो तिहाई की बात, टू थर्ड। तो बुज़ा हुजूर ने फरमाया फातिमा तो बुज़ा तो मिन्नी, फातिमा गोया मेरा दो तिहाई हिस्सा फातिमा है। हुजूर नबी पाक सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम ने फरमाया फातिमा को जो बात फातिमा को राजी करती है, खुश करती है, वो बात मुझे भी राजी और खुश करती है, और जो बात फातिमा को तकलीफ पहुंचाती है उस बात से मुझे भी तकलीफ पहुंचती है। जो फातिमा को तकलीफ पहुंचाए और गोया उसने मुझे तकलीफ पहुंचाया। नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के वाज़े इरशादात अहादीस सहीहा में मौजूद, जो फातिमा को तकलीफ पहुंचाया उसने मुझे तकलीफ पहुंचाई, जो फातिमा को जो खुश किया उसने मुझे खुश किया। और हुजूर नबी पाक सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम की तकलीफ पहुंचाने के ताल्लुक से क्या, जिसने हुजूर को तकलीफ, हुजूर ने बताया कि जिसने मुझे तकलीफ पहुंचाई उसने अल्लाह को तकलीफ पहुंचाई। हजरत गिरामी बेशुमार इरशादात सैयदे कायनात सैयदा खातिमा जन्नत फातिमा ज़हरा रज़ियल्लाहु तआला अन्हा के ताल्लुक से हुजूर की बेशुमार इरशादात है। मौका नहीं है अभी इस मौके पर हसनैन करीमैन के ताल्लुक से दो इरशादात अर्ज कर कर गुफ्तगु यौम आशूरा के लिए मैं अपनी नामुकम्मल रखूंगा इंशाअल्लाह। 10 मुहर्रम अल हराम को मस्जिद आजा में जहर की नमाज के बाद, जो इतवार को 10 मुहर्रम अल हराम है अभी इस साल, इंशाअल्लाह जहर की नमाज के बाद में जैसे अजमत व जिक्र शहादत इमाम हुसैन रज़ी अल्लाह तआला मुकर्रर होगा इंशाअल्लाह, उससे कुछ गुफ्तगु मस्जिद की जाएगी। हुजूर नबी पाक सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम ने इन दोनों अपने इन दोनों नवासों के ताल्लुक से हुजूर ने बार बार सहाबा इकराम के ताल्लुक से अपने जान इरशादात फरमाया, इरशाद फरमाया हसन व हुसैन सैयदा शबाब अहले जन्नत, बाजार अपने शहजादों को अपने साथ में रखकर हुजूर उन दोनों की तरफ इशारा फरमाकर इरशाद फरमाते हैं ये हसन व हुसैन दोनों जन्नती जवान दोनों की शहजादों की रोने की आवाज आई, आका करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हसनैन करीमैन की जब रोने की आवाज आती
حضور بےچین ہو جاتے تھے اس آواز تیزی کے ساتھ آقا کریم صلی اللہ علیہ وسلم اپنی شہزادی حضرت خاتون جنت فاطمۃ الزہرا رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے پاس تشریف لے جاتے ہیں اور فرماتے کہ بیٹی ان کے رونے سے مجھے تکلیف پہنچتی ہے، انہیں رونے نہ دو. پانی ختم ہو گیا، رو رہے ہیں دوران سفر. نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم خاتون جنت کے بعد فوری تشریف لے گئے شہزادوں کے پاس، پوچھا سیدہ سے بیٹی فاطمہ بچے کیوں رو رہے ہیں؟ عرض کیا ابا جان پانی ختم ہو گیا ہے، بچوں کو پیاس لگی. حضور نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنا مشکیزہ تلاش کیا کہ حضور کے مشکیزہ بھی پانی خشک ہو گیا تھا، پانی کا پانی نہیں تھا. صحابہ اکرام جب یہ ملاحظہ کیے تو تمام ہی صحابہ کوشش کیے کہ اپنے مشکیزوں سے کچھ پانی بھی کر آئے. سارے صحابہ کے پانی کے مشکیزہ خشک ہو چکے تھے، پانی موجود نہ تھا. حضور نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم شہزادے بالکل ابھی شیرخوار چھوٹے سے ہیں، آقا کریم صلی اللہ علیہ وسلم دونوں شہزادوں کے منہ میں ایک کے بعد ایک اپنی زبان مبارک دے کر چساتے ہیں. حضور زبان مبارک ان کے منہ میں دیتے حضرت امام حسین کے، حضرت امام حسین حضور کی مبارک زبان، ساقی کوثر کی زبان مبارک چوس چوس کر اطمینان پاتے ہیں اور خاموش ہو جاتے ہیں جب تک حضور اپنی زبان چساتے، جب تک کہ وہ گویا پیاس کی شدت میں کمی محسوس کر کر اطمینان نہ حاصل کرتے ہیں. پھر اس کے بعد حضرت امام حسن کو اپنی زبان مبارک حضور چسا، دونوں کو دونوں شہزادوں کو زبان چسا کر ان کی پیاس بجھائے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم. حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ ارشاد فرماتے ہیں کہ میں نے اپنی آنکھوں سے یہ منظر دیکھا ہے، آقا کریم کی ایسی محبت کہ حضور خطبے کے لیے منبر پر ہونا افروز ہو کر خطبہ ارشاد فرماتے ہیں. خطبہ عین عبادت ہے، خطبہ آپ جانتے ہیں خطبے کے کیا آداب. جس طرح نماز میں بالکل خاموش رہنا ہے، کوئی حرکتیں نہیں کرنا، گفت و شنید نہیں، اشارہ نہیں، اسی طرح خطبے میں بھی آپ کو سننے والے کو بھی یہی کرنا، خطبہ بھی ایسی ہے ترین عین عبادت. لیکن آقا کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی والدہ محبت و شفقت اپنے شہزادے و حسنین کریمین کے تعلق سے، جن کے تعلق سے حضور فرمایا کرتے الحسن والحسین ابنایا وابنا بنتی، حسن و حسین میرے بیٹے اور میری بیٹی کے بیٹے. فرمایا کہ اللہ تبارک و تعالی نے میری نسل و میری ذریت کو اور میری نسل کو اللہ تبارک و تعالی نے علی کی پشت میں رکھا ہے، اور ان شہزادوں کے ذریعے سے اللہ تبارک و تعالیٰ میری نسل کو جاری فرمائے. حضور کی نسل پاک انہی شہزادوں حضرت امام حسن و حسین سے قیامت تک جاری و ساری. نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم خطبہ دیتے ہیں، حضرت امام حسن و حسین سیدہ خاتون جنت کا حجر مبارک، آپ کا در اقدس دولت گدا مسجد نبوی سے متصل ہے، گھر سے نکل کر نانا جان کی طرف وہ آتے تو وہ کفصیل بچے لڑکھڑاتے ہوئے چلتے، چلنے میں لڑکھڑاہٹ ہوتی، گرگے جیسا بچے کیسا چلتے. نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم دوران خطبہ جیسے ملاحظہ فرماتے، خطبہ چھوڑ کر حضور نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم تیزی کے ساتھ آگے بڑھ کر اپنی آغوش میں لے لیتے دونوں شہزادوں کو، اور اپنے ساتھ میں اٹھا کر لے کر آ کر منبر پر دونوں کو اپنے پہلوں میں بٹھا اور پھر خطبہ ارشاد فرماتے اللہ اکبر. خطبے کے دوران یہ عمل حضور کا رہا، یہی نہیں بلکہ آقا کریم صلی اللہ علیہ وسلم حدیث صحیحہ میں آتا ہے کہ آقا کریم نماز پڑھتے، حضرت امام حسین رضی اللہ تعالیٰ کبھی، حضرت امام حسن رضی اللہ تعالیٰ چھوٹے ہیں، نانا جان کی پشت انور پر حضور کی پیٹ پر سوار ہو جاتے ہیں، اللہ اکبر پیٹ پر سوار ہو جاتے ہیں. یقینی طور پر پیٹ پر سوار ہونا سجدے میں جانے کے بعد ہی آسان سہل ہوتا ہے، آسان ہوتا ہے، پیٹ حضور سجدے میں ہے پیٹ پر سوار ہو جاتے. احادیث میں آتا ہے کہ آقا کریم صلی اللہ علیہ وسلم اپنے سجدوں کو طویل فرما دیتے شہزادوں کے لیے، ایسا نہیں کہ ہاتھ پکڑ کر انہیں نیچے اتار کر سجدے سے سر اٹھاتے، نہیں، بلکہ جب تک شہزادے حضرت امام حسن یا امام حسین حضور کی پشت انور پر سوار رہتے، حضور نبی پاک صلی
سجدے کو طویل فرما دیتے کہ کہیں میں اٹھوں تو میرے شہزادے کہیں گر نہ پائے, شہزادے کہیں گر نہ جائے, نماز سے کہیں گر نہ جائے. حضور سجدے کو طویل فرما دیتے جب تک ان کی مرضی ہوتی, جب تک حضور کی پشت اکبر پر وہ کھیل لیتے سوار رہتے اور پھر اپنا دل بھر جاتا تو پھر اترتے, تب حضور سجدے سے اپنے سر انور کو اٹھاتے. تم سجدوں کو طویل فرمایا ہے آقا نے جن کے لیے یہ محبت آقا کریم صلی اللہ علیہ وسلم, یہاں تک کہ ایسی محبت حضور سر عام گھر سے حضور باہر بھی نکلتے. حضرت امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو ایک مرتبہ اپنے کندھوں پر حضور سوار فرما دی, کندھوں پر سوار کرا کر باہر نکلے, برآمد ہوئے صحابہ اکرام دیکھ کر رشک کر رہے ہیں اور عرض گزار ہوئے نعم المرکب. حضرت امام حسین کو گیا مخاطب کر کر عرض کرتے ہیں کہ کیا ہی بہترین سواری پر صاحبزادے, کیا ہی بہترین سواری پر سوار ہوئے. اللہ اکبر, تاجدار کائنات سواری بن گئے ہیں, کیا ہی بہترین سواری پر سوار ہوئے. اللہ اکبر, جواب میں حضور نبی پاک صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے فرمایا, اے دیکھنے والے, سواری کی تعریف کرنے والے, دیکھتا نہیں کہ سوار بھی کتنا قابل تعریف اور کتنا بہترین. نعم واقف فرمایا حضور نے, اے کیا ہی بہترین سوار ہے, یہی تو دیکھو. اللہ اکبر, اس طرح سے آقا کریم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے اپنے اہل بیت اطہار رضوان اللہ تعالی اجمعین کی عظمتوں کو مختلف موقعوں پر بار بار صحابہ اکرام اور اپنی امت کے سامنے ظاہر فرمایا ہے. ان کی محبت و عظمت امت مسلمہ پر لازم و ضروری ہے. محبت اہل بیت کے بغیر ایمان کا تصور ادھورا ہے. کوئی ایمان کا دعوے دار اہل بیت کی محبت سے خالی اگر اس کا دل ہے تو اس کا ایمان کا دعویٰ جھوٹا ہے. اللہ تبارک و تعالیٰ تمام پر لطف و کرم فرمائے, اہل بیت اطہار رضوان اللہ تعالی اجمعین کی عظمتوں اور محبتوں سے ہمارے دلوں کو اللہ تبارک و تعالیٰ آباد و معمور فرمائے. آمین بجاہ سید المرسلین, وصلی اللہ تعالی علیہ وعلی آلہ وصحبہ اجمعین, والحمد للہ رب العالمین. شہید